علی پہلوان لاڑ پشارے شاہ نواز پہلوان لاڑ ایک وقت دے سجاور پہلوان دنگا جیم پہ نہ لہور جیڑا داڑ نہیں برندا آج میں سمیت ران مرید ہو سی او دا تے عید ہو سی میں دا داڑ نہیں میں واللہ باللہ چھتر شاہ کو اے دی دعا کرو اے دی پیر سائیں تہاڈی فرمائش ہے پیر دادا شہزاد مقبول بھٹا صاحب اے تقریباً لاکھ روپے کی ایک جوڑ ساری لاکھ روپے کی میں گھر بال میرے سو نکل گئے آس بھائی بال یار وقت آ کے نہ دیکھا میرے چٹے کمال کھلے میں پانچ سو پھر سب ملازم خان بنا دی نتھی میں میری محنت ضائع بجے میں جرمدار ہو سکتا کچھ غلط ہو میں غلط میل بنایا جرمدار ہو سکتا میرے حق ایک تاڑی مارو ملازم جناب پیر اصغر شہباز صاحب ٹھیک ہے آؤ ٹورا پھر کھڑے پیر صاحب گنگے دی کشتی دے لڑاؤنا سا شیر شاہ ہے شیر شاہ جنانی میں قاضی نور مصطفیٰ صاحب پیر شہزاد مقبول بھٹا صاحب اختر شہباز صاحب وقاص صاحب میرے طرفوں تمام دوستوں طرفوں آمن والے مہمان میاں نادر صاحب السلام علیکم تھوڑی دعا انہیں کامیاب کرے لکھیے والے آمن کا فر پر شکریہ میں ایک دفعہ آخسا سخی کا میلہ ہے شیر دراج اکتالی کا مارو تھا جو وقت بڑا ہی ہے انہیں سارے مہربانی کی جی ٹائم کر دے رہے خواجہ صاحب تھوڑی دعا گلو صاحب کیونکہ جدہ بندے سائیں اور آئے بیٹھے بل تو ساں ٹائم کرنے دو سکین مندے میں زندگی تا پتہ کہنی اٹھ جوڑا بنیا کرا ناصر کو رکھ کے کیمیں آپ کیا بھئی آواز لینا پیا سائیں میرا مالک کتا ہے آئے ہائے آئے ہائے آئے ہائے آئے ہائے آئے ہائے صدقے میں جاوائے نا شیرہ دوں بھئی آواز سائیں ذرا کہو کرے سو سائیں کہو آتے نا جتا کی تباہ میں جتا کہو کرے سو اردو ہے مقصود پروان چھلا چین ترے بکھر نومی پروان چین ترے گجرالا پٹھو شاہد اختیالا جیڑا پاکستانی جمار ہے پاکستانی تاری جمار ہو کیا بات ہے کیا بات ہے میلا عمران خان دستی پنجی چھوی ستاوی یار ہوا مہینہ او شودہ آنی ستیا زال لڑ پیسی ہوں اگر گھار کھڑ میں کو پھوٹ کیتے ہوں آنکہ میرا میلا ہوک دیوائے دعا منگو اللہ انہیں کو کامیاب کرے عبادِ علیہ کوئی سارے سائن میں بھی عباس کو اللہ حمد تیتان کا تشیعت لے وے اے شیر صاحب بلدہ ہوں میں آتے کھینا ہوئے پنجی چھوی ستاوی عمران دستی آرہ میں لاتی پہ تھے طریق یاد رکھے سو مہینہ یاروہ جمعہ ہفتہ اعتوار میرے شیراؤں کشتی مکاؤ مرتبہ تو سالاؤ کل سوارے خواب روئے تھے پاسے پیر میری عباس صاحب کوئی تشریف گیدہ سے تمام دوستوں کو کانٹا سوئی ٹیم نالا سو ساؤڈیو بنداؤں سی سارے رال مل کے بھگتے سوئے گاہ بات رہے ہوئے آج تک خوش تھی وہ تم سے کیڑی بلے ہیں مہربانی یہ جمعہ وطن آکے پہلا جمعہ ہے وڈا آو سہیں جی پیر سہیں میرے شیر جال ہے میلہ تو سامنے حل چل کرو میرے شیر آو راڈ والے گھوکے بھوکے نہ دو تھا کھاونا لانا
ਮੈਂ ਅੱਜ ਦੇ ਦੱਬਿਆ ਜਾਂ ਕੋਲ ਸਾਰੇ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ ਖੁਸ਼ੀ ਕੋਲੋਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡਾ ਹੱਕ ਹੈ ਮੇਰੇ ਸ਼ੇਰਾਂ ਕੁਰਸੀਆਂ ਮੁਕਾਓ ਮੇਲਾ ਬਣਾਓ ਮੇਰੇ ਸ਼ੇਰ ਲਗ ਲਾੜ ਲਗ ਕੁੰਡਾ ਆਸ਼ਾਈ ਜਨਾਬ ਅਸਗਰ ਸ਼ਬਾ ਖਾਂ ਬਲੋਚ ਪੀਰਜ਼ਾਦਾ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਮਕਬੂਲ ਭੁੱਟਾ ਸਾਹਿਬ ਮੀਆਂ ਨਾਦਰ ਪੜਿਆਲ ਸਾਹਿਬ ਆਸ਼ਾਈ ਜੁੱਲੋ ਅਸਾਂ ਦੁਆ ਤਾਂ ਮੰਗਦੇ ਨਹੀਂ ਮੰਗਵੇ ਦੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਹੀਆਂ ਕੋਲੋਂ ਆਏ ਇਹ ਸਾਡੇ ਸੈਯਦ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਇੱਕ ਜਜ਼ਬਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਆ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਤਾਵਣ ਨਾਲ ਹਲਕਾ ਨੂੰ ਸਵਾਰਾਂ ਦੋਵੇਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨਵੀਂ ਹੋਣਗੀ ਦੋਵੇਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਅੱਜ ਕੋਲ ਲਾ ਦੇਵੇ ਤਾੜੀ ਦਾ ਮਾਰ ਚੱਲ ਚੱਲ ਕੋਈ ਟਾਸ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੱਠਾ ਦਵਾ ਕਰ ਜੀਵੇ ਅੱਲਾਹ ਰਾਜੂ ਜਿਆਦਾ ਤੇ ਜੋਸਫ ਯੂਸਫ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਰੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋ ਗਈ ਠੀਕ ਹੈ ਸਰੇ ਨੋਰੇ ਨਾ ਖਾਇ ਫਿਰ ਨਿਕਲ ਰਾਤ ਇਨਾਮ ਦੇ ਸੋ